वादी कश्मीर अपनी खूबसूरती के साथ साथ अपनी दस्तकारियों के लिए भी पूरी दुनिया में काफ़ी ज़्यादा मशहूर है और इन्हीं दस्तकारियों में तिल्ला दोज़ी का शुमार भी होता है। इस फ़न को 13वीं सदी में यहाँ हज़रत मीर सैयद अली हमदानी रहमतुल्लाह अलैह ने लाया जब वो अपने 700 सादतमंदों के साथ वादी कश्मीर तशरीफ़ लाए थे। तिल्ला दोज़ी को ज़री के नाम से भी जाना जाता है। ज़री दरअसल ईरान के उस शहर का नाम है जहाँ से तिल्ला दोज़ी की शुरुआत हुई थी। सदियों से वादी कश्मीर के लोग इन दस्तकारियों से अपना रोज़गार चलाते रहे हैं और दुनिया में अपनी पहचान बनाते रहे हैं, लेकिन बदलते वक्त के साथ साथ इन दस्तकारियों का ज़वाल भी शुरू हो चुका है और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि नई नस्ल इन दस्तकारियों में अब ख़ास दिलचस्पी नहीं रखती है। इसकी वजह क्या है? इसकी जो बुनियादी वजह है वो ये है कि तिल्ला दोज़ी बहुत ही सख्त माना जाता है और इसको सीखने में कभी कभी सालों भी लग जाते हैं और उसके बावजूद भी कारीगरों को वो मुआवजा नहीं मिलता है जो उनको मिलना चाहिए। आइए हम कुछ तिल्ला दोज़ों से मिलते हैं और इस दस्तकारी के बारे में मज़ीद जानने की कोशिश करते हैं और साथ ही में उनसे ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि नई नस्ल इस तिल्ला दोज़ी की तरफ क्यों रुख नहीं कर रही है। खुदा सोबस मेहरबानी कश्मीरस युस जनाब शाह हमदान रहमतुल्लाह अलैह योर आय तमिश यह पानस तिन कम अनमस मे पन बचस PhD करान क्या करान PhD मे शुक्र खुदा मे बची तमो लिखमुत पोर्मुत असल यम सात पानस तिन PhD बचन कोर सह कत कर मे पानस बच्चे तो बहुत तिमन मत कर बलाय कहें अम मजूर बेहतर अगर अजुक बच्चे अनोन ये हेचने सह मान यथ में तकलीफ ती यथ में पोस ती यथ में आराम ती यथ में सख्ती ती यथ में सोरे कह यथ में गोची कम बर्दाश्त उस इंसान यमिस इंसानस यूत दिमाग तेज सह हेच तीसा जल्दी कम गोड़ तमिस बे 3 वर्यन बिचारस फ्री बिहुन दुकानस कंस तमिस फज दिन तमिस सफाई कर तिल दिन लगित मुफ्ती तमिस कह पोस दिवान न दिवान दुकानदार कह न उस्ताद कह। कई सालों से अब यहाँ मशीनों के ज़रिए से भी तिल्ला किया जाता है, लेकिन अगर तिल्ला जो हाथ से किया हुआ तिल्ला होता है और जो मशीन से किया हुआ तिल्ला होता है, अगर इन दोनों में हम मुकाबला करें तो शायद ही हाथ से किए हुए तिल्ले का दुनिया में कोई भी मुकाबला कर सकता है। लेकिन ये जो हाथ वाला तिल्ला होता है इसमें काफ़ी समय लगता है बनिस्बत जो मशीन से किया हुआ तिल्ला होता है और इसमें काफ़ी पैसे भी लगते हैं, लेकिन इसके अलग एक शौकीन लोग होते हैं। अभी भी वादी कश्मीर में काफ़ी ज़्यादा जो लोग हैं वो हाथ से किए हुए तिल्ले को ही पसंद करते हैं और ख़ासकर अगर दुल्हनों की बात करें तो निकाह के वक्त भी आज भी रिवाज के तौर पर तिल्लेदार फ़ैरन पहना जाता है। ये जो तिल्ला दोज़ है इनमें से भी बहुत सारों ने अब मशीनें लाई हैं और मशीनों के ज़रिए से ही तिल्ला करते हैं, क्योंकि जो उनको मुआवजा मिलता था या जो वो कमाई करते थे हाथ वाले तिल्ले से वो बहुत कम होती थी। इसलिए अपने फ़ायदे के लिए उन्होंने मशीन्स लाई है और मशीन के ज़रिए से वो अब तिल्ला करते हैं। लेकिन उनका भी कहना है कि उनको अब कारीगर नहीं मिलते हैं, क्योंकि नई नस्ल ना ही तो हाथ से किए हुए तिल्ले को तरजीह देती है ना ही मशीन से किए हुए तिल्ले को। तो इनको क्या करना पड़ता है कि जो ये शॉप ऑनर्स होते हैं ये बाहर से कारीगरों को लाते हैं और उनसे ही ये वर्क कराते हैं, क्योंकि वो कम मुआवजे में भी उनका काम करते हैं। हैंड तिल्ला तो मशीन तिल्लस में यीचा फ़र्क यीचा सोनस तो रोपच। हैंड तिल्ला गसान लागनस में सख, मशीन तिल गसान लागनस में सहल। अलबत्ता कॉस्टली गसान हैंड तिल्लै, मशीन तिल्लस तीचा रेट तो क्या वही वोट युथु फेरन तुलो बेकिस फेरनस लागो अगर मशीन हुद सह वत कह कुन किस्म खुदा नखस नुकसान वातान अगर तिल मशीन कम तय तम पे कह असर यह अल्लाह ताला मुसबिबल असबाब सारे सबूब कर अत सस कालस तैयार तथ लगे फेरनस 20 दह 15 दह या हेको 2 दिन मज फेरन दित इन फर्क गन तम पोसस बरकत मतलब तम सात मुलजमस तूत तनख्वाह कह मान 10,000 कमान तिमन 500 रेतस। तिल्ला दोज़ी की तारीख़ी पस मंज़र और इसकी उरूज और ज़वाल के बारे में जानने के लिए हम रुख करते हैं मशहूर व मारूफ ज़रीफ़ अहमद ज़रीफ़ की ओर।
تِلہٕ دوٗزی تِلہٕ کٲم کلابوت کار تہٕ گولڈن تھرٛڈ ایمبرایڈری یہِ چھُ بیسِک ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ ییٚتہِ مُسلمان بنے اَسہِ چھُ سینٹرل اِشوٗہُک پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز حٲوی پننہِ زندگی پٮ۪ٹھ یہِ تِلہٕ دوٗزی چھِ یہِ چھِ تَمہِ وقتہٕ ٲسمٕژ صاحبِ ثروت یِم لوٗکھ ٲسۍ حٲکِم ٲسۍ افسر ٲسۍ خاندٲنۍ یِمن زن وَنو تِم ٲسۍ تَمہِ ساتہٕ شٲہی لِباسس اوس یِوان تِلہٕ دوٗزی کرنہٕ تِلہٕ گوٚو سۄن کٲشِر پٲٹھۍ تِلا یَتھ وَنان چھِ تِلایی یَتھ وَنان چھِ پادشاہ یہِ اِستعمالَس منٛز ٲسۍ اَنان سۄ ٲس باضٲبطہٕ سۄنہٕ سٕنٛز تار آسان یہِ اوس پَنَس پٮ۪ٹھ آسان پَلیٹِڈ یُس زَن گولڈن تھرٛڈ یہِ اوس آسان پَنَس کھولمُت پٔزۍ پٲٹھۍ سۄنُک مایہِ تہٕ سۄنہٕ مایَس پٮ۪ٹھ ٲس یہِ آسان أتھۍ ٲسۍ وَنان تِلہٕ دوٗزی یہِ اوس یِوان تِمنٕے لوٗکَن یِم ٲسۍ لٲزمی آسان تِمن پننٮ۪ن لِباسَس پٮ۪ٹھ اوس تِمن آسان خوتوٗنن بیٚیہِ اوس آسان شہنشٲہی یُس زن سِلسِلہٕ اوس تَتھ منٛز تہِ ٲسۍ تِم چۄگہٕ یِم تِمن ٲسۍ آسان دستار ٲسۍ تِمن آسان تَتھ تہِ اوس آسان تِلہٕ سۭتۍ جٔرِتھ پتہٕ گوٚو سُہ تَمہِ نٮ۪بر ییٚلہِ یہِ وُسعت اَتھ گٔیہِ کوٚرُکھ یہِ گٔے کوانٹِٹی پتہٕ کالٹی گٹے نٔتیٖجہٕ اوس یِتھَے کٔنۍ ٲس یہِ تِلہٕ کٲم یۄس زن سٲنۍ ٲس یہِ تہِ آیہِ لگاتار وارٕ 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 یِم زن تَمہِ پتن شٲہی نِظام آو پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ مۄغل دورس منٛز اوس خصوٗصیت سان آسان مۄغلانٮ۪ن تہٕ مۄغل پادشاہن تہٕ شہزادن تِمن اوس آسان تِلہٕ لٲگِتھ ہُمن اوس لِباسس آسان خوتوٗنن مردن اوس دستارس آسان پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ انگریز دور یور آو پتہٕ کوٚر انگریزو بنوو یہِ پتہٕ تِم ٲسۍ آوُٹ لاین دپان کٔرِو گولڈن تھرٛڈ یۄس زن ایمبرایڈری ییٚتہِ ٲس سوزٕنۍ کٲم ٲس وۄٹہٕ چِکن اوس چھبی کار اوس یُس زن انگریزن ہُنٛد پسنٛدیٖدٕ اوس تتھ تہِ اوس تِلہٕ یِوان لاگنہٕ منٛزس ٲس یِوان ٹۄپہٕ کٲم کرنہٕ پٲٹۍ کٲم کرنہٕ أنٛدۍ أنٛدۍ ٲسۍ تتھ تحریٖر دِوان یہِ اوس 37 تام محدوٗد حدس تانۍ تِلہٕ یِوان لاگنہٕ یِم زن دٔیمہِ درجِکۍ ٲسۍ محنت کش لوٗکھ ییٚتِکۍ ٲسۍ تِم ٲسۍ دوو لاگان تِم ٲسۍ یِمن پھٮ۪رنن لاگان مطلب یِتھ کٔنۍ طٲیفہٕ در چھِ اَسہِ آرم چھِ داندر چھِ کاندر چھِ ہٲنز چھِ زٔمیٖندار چھِ تِم ٲسۍ لاگان دوو پتہٕ گوٚو یہِ یُکُن یُکُن پکان پتہٕ ییٚلہِ پونٛسٕچ گٔے فراوٲنی پتہٕ کوٚر ساروٕے اتھ روٗد نہٕ پتہٕ سُہ امتیاز امہِ پتن پٔکۍ أسۍ یُکُن یُکُن یِم تِلہٕ کٲم ہیٚچھنہِ ٲسۍ یِوان ییٚتہِ ٲسۍ آز برونٛٹھ 30 ؤرین تام ٲسۍ پران تہِ محدوٗدٕے 8مہِ تام 10مہِ تام اگر نہٕ تس پتہٕ سُہ اوس نہٕ وتہِ وتہِ پھیران یِم سرٹِفکیٹ ہٮ۪تھ کینٛہہ تس بنیو نہٕ کینٛہہ کُنہِ جایہِ تہٕ تس اوس مول لاگان پننِس ہۄنرِ منٛز پننِس کارخانس منٛز پننہِ کامہِ سۭتۍ ییٚمہِ کامہِ ہُنٛد اوس گرٕ آسان تتھ کامہِ سۭتۍ اوس سُہ لگان بیکار اوس نہٕ کینٛہہ بے روزگار اوس نہٕ کینٛہہ گۄڈٕ ٲسۍ یُس تِلہٕ کامہِ گژھِ ہا یا سٕژ کامہِ مےٚ چھِ تِلہٕ کامہِ ہِنٛز کتھ کرٕنۍ أمِس ٲسۍ 2 تُجہِ تھاوان اتھن پٮ۪ٹھ یُس ہیٚچھنہِ یی ہا أمِس ٲسۍ دپان تُج سا تُلہٕ تُل سا تُجہِ یہِ اوس یِتھ کٔنۍ آسان دۄہس أمِس کرُن پتہٕ ٲسِس دٔج دِوان ؤری کھنٛڈ اوس أمِس آسان یِتھ کٔنۍ روزُن چاے چاوٕنۍ تموک چاوٕنۍ بازر کٲم کرٕنۍ تہٕ یہِ اوس أمِس آسان ژاٹہٕ بوجھ أمِس ٲسۍ ونان ہیٚچھرٕ اوس یہِ یِوان أمِس ٲسۍ پتہٕ وٕہٕرۍ دِوان دٔج گولڈن تھرٛڈ پتہٕ آو پتہٕ سِلور تھرٛڈ رنٛگ اوسُس لیوٚدُر آسان مگر ٲس سیٖم آسان سۄ رۄپہٕ سٕنٛز اَسہِ یِم ٹُکھ پٮ۪وان ٲسۍ ؤرِیَس کارخانس یِمن کٲرگرن ہِنٛدۍ تِم ٹُکھ ٲسۍ سۄمبراوان پتہٕ تِم ڈبس أکِس منٛز اَسہِ اوس نیران وٕہٕرۍ پتہٕ ٲسۍ تِم زالان سُہ کمس کم اوس نیران 3 پاوٕ 1 کِلوٗ رۄپھ اَسہِ تتھ تِمن ٹُکن یِم پتہٕ یُکُن یُکُن پٔکۍ ییٚلہِ نہٕ پتہٕ تِم کٲرگر روٗدۍ نہ روٗد ہیٚچھن وولٕے پٔتِم کٲرگر یُس اوس سُہ گوٚو پٮ۪وان سُہ گوٚو مران تہٕ ہیٚچھن وول اوس نہٕ تس کٕہٕنۍ نٔتیٖجہٕ امہِ پتہٕ گٔے اِنٹرڈیوٗس اتھ منٛز مِشیٖن وۄنۍ چھِ مِشیٖنن پٮ۪ٹھ تِلہٕ لاگان اِلا ماشاء اللہ کینٛہہ چھِ وُنہِ کٲرگر تِم موٗجوٗد اگر آز تہِ توجہ تتھ کُن یی دِنہٕ یِم زن سٲنۍ پٔرمٕتۍ لیٚکھمٕتۍ یِم بچہِ چھِ اگر تِمن یہِ ذہن نِشیٖن گژھِ نہ
محنت تو دیانت ورتوت رزق کماون خدا صٲبس تہِ پسند قصبس چھِ ونان حبیب اللہ. یہ دستکاریاں ہماری پہچان ہے اور شاید اگر ہم اس کو بچانے کی پہل نہ کریں تو ہم شاید اپنی پہچان بھی کھو دیں گے. تو وقت آ گیا ہے کہ ہم ان دستکاریوں کو بچانے کی پہل کریں اور یہ پہل ہر طرف سے آنی چاہیے, یعنی کہ ان تلہ دوزوں کی طرف سے بھی جو یہ دستکاری جانتے ہیں اور نئی نسل بھی اس میں دلچسپی دکھانی چاہیے, اس کو سیکھنے میں اور اس کو کرنے میں, اور خریداروں کی طرف سے بھی کہ وہ جو ہے ہاتھ سے کیے ہوئے تلے کو ہی زیادہ تر ترجیح دیں. تو اسی کے ساتھ فی الحال دیجیے ہمیں اجازت. کیمرہ پرسن آصف راتھر کے ساتھ میں عروت الوثقی, سری نگر. اگر نئے آز تہ پیک پایس بنی کیا رفیقہ ما ژے چھُے دایس بنی کیا کوٚرُتھ دٔدوَن ژےٚ پننِس سبزٕ زارس کُلا ما کانٛہہ رُچھُتھ سایس بنی کیا